السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس سے پہلے ویڈیو میں جو تین سوال کیے گئے تھے ان تین سوالوں کے جواب، سوال قرآن مجید میں کل کتنے حرف ہے؟ جواب 311,200۔ سوال قرآن کریم میں کتنے الف ہے؟ جواب 18,872۔ سوال قرآن مجید میں کتنے با ہے؟ جواب 11,424۔ ان تین سوالوں کے جواب آپ کو کمنٹ میں دینا ہے۔ سوال نمبر 1، قرآن پاک میں کتنے تا ہے؟ سوال نمبر 2، قرآن مجید میں کتنے سا ہے؟ سوال نمبر 3، قرآن میں کتنے جیم ہیں؟